रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 तारीख को एपेक्स कमेटी की 25वीं मीटिंग थी और जिसमें बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो डिस्कस हुए और जो लास्ट मीटिंग जो हुई थी 24वीं एपेक्स कमेटी की, और उसमें बहुत सारी जो इश्यूज थे उनको हल करने की जो बातें हुई थी वो रिपोर्ट भी दी गई। तो ख़ास तौर पर जैसे सेफ सिटी का है तो उसके लिए तो मुकम्मल तौर पर ट्रांसपेरेंट तरीके से वो हो रहा है, उनके साथ हमारा पूरा एग्रीमेंट भी हुआ है और वो जो प्रोसेस है वो चल रहा है और इंशाल्लाह जल्दी उस पर काम भी शुरू हो जाएगा। और फिर एक और था कि जो मोटरसाइकिल स्नैचिंग की वजह से जो ट्रैकर लगाने थे उसमें, और फिर 4 व्हील गाड़ियों के लिए भी जो नंबर प्लेट का इशू था, तो उस नंबर प्लेट में ये इशू आया है कि जो पूरे मुल्क में जिस तरह से उनको हर सूबे में शुरू किया गया है, सिर्फ सूबे सिंध में जो हमारा प्रोसेस मुकम्मल तौर पर काम चल रहा था एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से, उस पर स्टे आ गया है। तो उस स्टे की वजह से हमारा काम यहाँ पे रुका हुआ है और पूरी कोशिश की जा रही है कि वो फैसला आ जाए, क्योंकि वो फैसला जो है रिजर्व कर लिया गया है। तो जैसे ही वो फैसला आएगा, और हमें पूरी उम्मीद है कि वो हमारे हक में होगा क्योंकि सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट हैं और वो G2G जो तहत वो हुआ है तो उस पर भी काम शुरू हो जाएगा। फिर मुख्तलिफ जो बॉर्डर साइड है वहाँ पे स्कैनर्स की बात हुई क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ से आ रहे हैं और उनको भी चेक किया जाए, और ताकि स्कैनर्स होंगे तो आसानी होगी, लोगों को किसी किस्म की कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी उसमें। और फिर एक और बात जो सोशल मीडिया पे आ रही है, जो अभी करीमा खातून जो थी जिन की मैयत यहाँ पे लाई गई एयरपोर्ट से, और उसको मुकम्मल सही तरीके से उनके वारसों के हैंड ओवर किया गया, और सिंध गवर्नमेंट, सिंध पुलिस, रेंजर्स, हमारे दीगर लॉ इन्फोर्समेंट जो इदारे हैं, उन सब ने उनसे मुकम्मल तौर पर तावन किया, बल्कि उनके वर्सा को ये पेशकश भी की गई कि अगर वो उनको बाय एयर मुंतकिल करें डेड बॉडी को तो वो भी इंतज़ाम करके दिया जा सकता है, लेकिन उन्होंने कहा कि बाय रोड ही हमें आप पूरा अरेंज कर दें। तो मुकम्मल तरीके से उनको वहाँ पे पहुँचाया गया जो उनका गाँव था, और फिर उनके वर्सा भी उनके साथ थे और प्रॉपर तरीके से उनको वहाँ पे ले जाया गया इज़्ज़त व एहतराम के साथ। और कुछ सोशल मीडिया पे गलत बातें आ रही हैं, कुछ लोग आपको पता है करते हैं, लेकिन इसमें सिंध गवर्नमेंट, सिंध पुलिस, रेंजर्स और हमारे दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने मुकम्मल तौर पर उनसे ताउन किया। और भी इश्यूज़ हैं जो इंशाल्लाह जिन पर अमल होगा तो बेहतरी आएगी। एक और बात भी वहाँ पे जो रिकॉग्नाइजेशन थी, अगर कराची की सिर्फ बात की जाए क्राइम के रेशो के लिहाज से, तो उसमें जो पहले बहुत उन नंबर ख़तरनाक लिस्ट में शुरू के नंबरों पे था, मतलब 6 नंबर पे था किसी वक्त में 2013 में, वो अब 100 और कुछ नंबर पे आ गया। तो ये एक बड़ी अच्छी अचीवमेंट है कि लॉ एंड ऑर्डर की बेहतर पोजीशन आई है। ये नहीं कहता मैं कि बिल्कुल ही सब चीज़ें ठीक हो गई हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बेहतर पोजीशन है कंपेयर अगर आप उसको पिछले सालों से अगर आप करें। तो ये डिस्कस हुए और मैं चाह रहा था कि आपसे ये शेयर किया जाए। आज ये बता दें कि खास तौर पे वज़ीर आला सिंध वाला जो मामला है और अली जैदी वाला मामला, आप भी उस इजलास में मौजूद थे और आपने कल वीडियो पब्लिश करने की भी बात की है, तो क्या कहेंगे कि ये क्या है, क्या असल हक़ाइक़ क्या है? देखिए, आप सब उस दिन CM हाउस में मौजूद थे। उस मीटिंग के बाद आपके साथ प्रेस ब्रीफिंग थी
جس میں چیف منسٹر صاحب ہم بھی تھے اور اسد عمر صاحب, امین الحق صاحب اور انجینئر نجیب صاحب بھی تھے, مرزا وہاب صاحب, ہم سب لوگ اس میں تھے. تو وہاں پہ ظاہر ہے ایک لحاظ سے ایک جو یہ اس اجلاس میں بدمزگی ہوئی اور جو ظاہر ہے وفاقی وزیر کی طرف سے کی گئی, اور بالکل کسی کو بھی اس وقت یہ نہیں اندازہ ہو رہا تھا کہ ایسا انہوں نے کیوں کیا. دیکھیں جس بات کو وہ ایشو بنا رہے ہیں, پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں کہ جی میں نے کراچی کے ایشو پر جو ہے وہ یہ بات کی اور پھر میں وہاں سے چلا آیا. اگر یہ وجہ ہے تو پھر اسد عمر صاحب وہاں سے کیوں نہیں واک آؤٹ کیا ان کے ساتھ؟ محترم امین الحق صاحب جو ایم کیو ایم سے تعلق رکھتے ہیں, کیا وہ کراچی کے ایشو پر سنجیدہ نہیں ہیں؟ پی ٹی آئی کے جو دوسرے ہمارے ایم این اے انجینئر نجیب صاحب, کیا وہ ان ایشوز کو سنجیدہ نہیں سمجھتے؟ ایسا کچھ نہیں تھا. مکمل طور پر میٹنگ بہتر طریقے سے ہوئی. جو اس دن محمود آباد نالے کی انکروچمنٹ اور اس کا آگے بنانے کا ایشو تھا, پھر بریفنگ تھی گجر اور اورنگی نالے کی طرف, وہ ہوئی. اور آ کر انہوں نے ایک دم, اور ان کا انداز بہتر نہیں تھا جس طرح انہوں نے چیف منسٹر صاحب سے مخاطب ہوئے یہ, اور انہوں نے جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی اس کا پوچھا, لیکن ان کا انداز اچھا نہیں تھا. اس کے باوجود سی ایم صاحب نے انہیں کہا کہ اس پر کام ہو رہا ہے, تو اس پر ظاہر ہے انہوں نے ڈرامہ کرنا تھا. انہوں نے وہ فائل ٹیبل پہ پٹکی اور کہا کہ جیسے ہوتا ہے, تو سی ایم صاحب نے کہا ظاہر ہے اس طرح تو میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں. تو پھر یہ اٹھے اور پھر کچھ کہتے ہوئے. اب ایشو یہ ہے کہ ہم وہاں پہ میزبان تھے, اور آپ کے علم میں ہے کہ یہاں کی سندھ کی روایات ہوتی ہیں, آداب ہیں ہمارے میزبانی کے, تو ہم نے ان پر کوئی اس طرح کی بات ان سے نہیں کی اور وہ چلے گئے. لیکن میٹنگ کے جتنے شرکا تھے وہ سب تھے کہ یہ ہوا کیا ہے ان کو. کیونکہ میں دوبارہ دوہرا دوں کہ اگر ایشو کی بات تھی کہ یہ کراچی کے مسئلے پر جو ابھی یہ پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں کہ میں نے اس وجہ سے آ گئے, تو میں دوبارہ دوہرا دیتا ہوں کہ ان کے ساتھ اسد عمر صاحب کیوں نہیں اٹھے, امین الحق صاحب کیوں نہیں اٹھے, انجینئر نجیب صاحب کیوں نہیں اٹھے. بلکہ جب وہ آپ سب کے سامنے ہم نے میٹنگ کی تو اس طرح کا کوئی انہوں نے تذکرہ بھی نہیں کیا. سی ایم صاحب کی اور ہماری اس کو شرافت کہہ لیں یا جو بھی آپ سمجھ لیں, کہ اس کے بعد سی ایم صاحب نے ایک خط ضرور لکھا پرائم منسٹر صاحب کو, جو ہم نے پبلک نہیں کیا. وہ پبلک بھی انہوں نے کیا, پھر اپنا خط بھی اس کے ساتھ لگا دیا, اور پھر آ کے اب دوسری باتیں کریں. اور جو اس بات کو کہا جا رہا ہے کہ جی ہم نے کوئی دھمکی دی ہے کہ ویڈیو سامنے لے آئیں گے, وہ مجھ سے ہمارے ایک سینئر نمائندے ہیں, انہوں نے پوچھا تھا, تو میں نے کہا دیکھیں یہ زوم میٹنگ تھی جس میں اسلام آباد سے جو سیکٹری پلاننگ ہے اور دیگر اداروں کے لوگ بھی اس میں تھے, این ڈی ایم اے, ایف ڈبلیو او اور دیگر جو بھی اس میں ہوتے ہیں, تو یہ ایک پوری ریکارڈڈ ہوتی ہے. تو میں نے کہا وہ ریکارڈ کا ایک حصہ ہے. اگر جب پرائم منسٹر صاحب کے پاس ہم نے وہ لیٹر بھیجا ہے, وہ مناسب سمجھیں گے تو وہ دیکھ لیں گے, اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ جس طرح انہوں نے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے صرف پوچھا تو سی ایم صاحب نے کہا کہ میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں. ایسا بالکل نہیں تھا. سی ایم صاحب نے کہا کہ اس پر کام ہو رہا ہے, لیکن جب انہوں نے دوبارہ ان کا انداز بالکل درست نہیں تھا تو اس پر سی ایم صاحب نے ضرور کہا کہ میں آپ کو اس طرح جواب دہ نہیں ہوں. اور وہ بھی میں آپ کو بات بتا دوں کہ جس بات کی یہ بات کر رہے ہیں سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا, تو وہ بھی ریجنل وائز اس کا اپروو ہو گیا ہے, لیکن اس کی ایک قانون سازی اسمبلی سے پاس ہوئی تھی. وہ کیبنٹ میں اپروو ہوگا, پھر اسمبلی سے پاس ہوگا, تو اس کا پورا طریقہ کار ہے. لیکن انہوں نے تو ایک آپ کے علم میں ہے کہ کچھ نہ کچھ تو انہوں نے شعبدے بازی دکھانی تھی.